الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لولي الحجة ابن الأسد عليه الصلاة والسلام صلوات عليه وعلى آبائه يا رسول كل ساعات كل قرآن فضل مطاعي دمنا سلام مدرك مالك رتا تسرحو أردتا طوال مبت مطيعه فيها قليلا يا صاحب السلام الزمان درمي في سبيل الله يا كشف القلب عن امه الحسين عليه الصلاه والسلام اشكر بهدي الحسين عليه الصلاه والسلام يا كشف القلب عن امه الحسين عليه الصلاه والسلام اشكر بهدي المؤمنين بهدي الحسين عليه الصلاه والسلام طاهر الكائنات ਮਾਰੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਆਤਮਜਾਮ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਮੈਂ ਕਿ ਨੌਕਰੀ ਕਹਿਣਾ ਦਾ ਖਾਲਿਕ ਕਹਿਣਾ ਦਾ ਮਾਲਿਕ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰੇ ਅਜ਼ੀਮ ਇਸ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਫਰਮਾਵੇ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਜਿੱਥੋਂ ਜਿੱਥੋਂ ਜਿਹੜੇ ਧਰਮ ਚਾਹ ਕੇ ਸਪਾਕ ਮੌਸਮ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਪੱਕੀ ਸਹਿਣ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਪਾਕ ਮਲਕਾ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰੇ ਅਜ਼ੀਮ ਇਸ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਫਰਮਾਵੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਸਫੀ ਹੁਸੈਨ ਪਾਸ ਦਾ ਖਾਲਿਕ ਕੋਲ ਕਿਸੇ ਬੈਰ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਅਮੀਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੀ ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਕਿ ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਚ ਇਹ ਮੁਫਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅੱਲਾ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਹਰ ਨੇਕ ਹਾਜ਼ਰ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰੇ ਅਜ਼ੀਮ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਮੰਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਮਿਲ ਕੇ ਸਲਾਵਾਤ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵਾਰ ਦਾ ਸਾਡੇ ਬਿਰਾਦਾਤ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸ਼ਾਹ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਾਹ ਮਦੀਨਾ
یسرف کے والی سارے نبی ایک دو گرائے نہیں سارے نبی تیرے تر کے سوالی میں ذرا کلیا بیٹھ کے اپنے آپ کا پیٹی کر لیں کدی کلیا بیٹھ کے سوچنا صحیح وہ کیڑا کروا جائے جن ایک دو ترائے نہیں سارے نبی سوالی ایک دو ترائے نہیں سارے نبی سوالی ہیں نیاز مالا نعت پڑھنا ہو رہے نیاز مالا رہائی پہ جانا میرے پاک رسول دے تو ہے دیدی کل دنیا حاجت مندے دارین چھدتا وڈن والا بی بی آمنا دا فرزندے صدقے دالوں جی دارین چھدتا وڈن والا بی بی آمنا دا دارین چھدتا وڈن والا میری آدت آدھی تو مجھ سے غیر
ਇਵੇਂ ਇਮਾਮ ਦੇ ਸ਼ਗਿਰਦ ਹੱਥ ਚ ਹੈਦਰ ਹੈਦਰ
ਤਰੂਪ ਪੜਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਤੇ ਪਸ਼ੂ ਖਸੂ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾਨਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। جو بھی ذکر نبی نہیں کرتا وہ کوئی بندگی نہیں کرتا، اور میں نبی کے کسی بھی دشمن سے عمر بھر دوستی نہیں کرتا۔ صدقے میں نبی کے کسی بھی دشمن سے عمر بھر جیو گئی زندگی دے نال عمر بھر دوستی نہیں کرتا۔ جڑے آ گئے محمد ساڈے کیا محمد ساڈے کیا محمد ساڈے کیا میں آدھا جو بھی ذکر نبی نہیں کرتا وہ کوئی بندگی نہیں کرتا۔ اللہ امام جو بھی ذکر نبی نہیں کرتا وہ کوئی بندگی نہیں کرتا، میں نبی کے کسی بھی دشمن سے عمر بھر دوستی عمر بھر دے داد دین واسطے تے تو علیحدہ داد نہیں داد ہوئے عمر بھر دوستی نہیں کرتا۔ تم محمد سے کس طرح ٹھہرے ایسا دعویٰ علی نہیں کرتا۔ ہے وہ
ਜਿੰਦਗੀ ਅੰਦਰ ਆ ਜਾਵੇ ਨਮਾਜ਼ जाना
سخی صاحب کے بیٹے تے پتر بھی سخی جمے ہیں
سوچی پہن کے جا کے رکھے بھائی جس کا انتخاب محمد کرے اس کو خدیجہ دے سلام توڑے اللہ امام زمانہ میری بات کو سزا کی کون کسی رہ بندے دین دے سفیر تم کر جان کے جو بندے دین دے
ਮੇਰੇ
تاریخ کہہ رہی ہے محرم کی چاندنی، تاریخ کہہ رہی ہے محرم کی چاندنی، سیدانیوں کے وقت اچانک الٹ گئے اور اتنی غریب ہو گئی زہرا کی لاڈلی، زینب کے ایک لباس میں 2 سال کٹ گئے۔ بی بی آدر میڈی لکھ پیشی
جماعت دے نال اکٹھا ہی کرنا ہے. میں وعدہ کیتا ہے میں دربار اکلا اس فرمایا بابا مولا تجھے بٹھا لیا میں سب تو جاواں. فرمایا مولا انہاں چگتے نہ پھرا ہے کوئی تے نہ بھدری چے کوئی پھڑے چے میرے نال لے وے میں تے تے نوکرا میں سب تو جاواں میرے نال لے وے میں تے نوکرا سرکار شفیع فرمانے نے پاس میں وعدہ کیتا میں دربار اللہ تے نہ ہاشم جوان دے کول کھڑنا ہے میں حکم امام کے دین. اگر مولا کو پڑھنا دربار جو سکھ ہوگی تو میں نے وہ باس ہوں کہ میں پتہ لگ سکتا ہے. امام فرمایا میں وعدہ بھی کرنا اگر میں حسین دنال کو کچھ جھیک ہو گئی میں نعرے توحید بلند کرے سا اے دروازہ تو خیبر دنال بھاری دروازہ نہیں تو علی دا کی ترے دروازے چھ اللہ ہو بلا کے دروازے چھ ہاتھ پاوے دروازہ ترڑ کے زمین پر ہے بہت سیدھا ہے ترپن سرگاہ شبیر آئے دربار کس کمی نے کرسی پیش کی تھی امام فرمایا مقصد بیان کر کس مقصد واسطے سٹائی ایک کمی داد ہے حسین شام والے خط لکھے وطن چھوڑ یا بیعت کر یا وطن چھوڑ امام کلمات کیا دن میرے کیا اندے جائے گی ہرگز ہرگز بیعت نہیں کر سکتا میں وطن پیا چھڑے نا کول کتا وضو پیا کر دائی میں اشارہ کر کے آتا حسین نکل رہے ایک قتل کر دے وہ جب رکھا حسین نکل رہے ایک قتل کر دے وہ امام ہر حال اچھ امام ہوں دے امام اس کمینے دے پاسے دے کے آتا تجویز سوچے دے قتل میں دے دی تے میں کو سمجھ کے تو تنائے تے کو علم نہیں دروازے تے موجود ابا حسین